दोस्तों पूरे पाकिस्तान में आज लोगों के दिल दहल रहे हैं। लोगों ने सोचा कि ये जो मिसाइल आके गिरी थी, ये जो मिसाइल्स थी, बस ये मामला खत्म हो गया, अब हमें जवाबी कार्रवाई करनी है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर हो क्या रहा है, ड्रोन अटैक हो रहे हैं दोस्तों। ये सारे के सारी चीजें जो हैं, ये पॉइंट्स हैं, रेड जो स्पॉट्स हैं, फ्लैशेस हैं, ये वो जगह हैं जहां पे ऑलरेडी अभी हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तब तक वो ड्रोन अटैक्स हो चुके हैं। ভারতের কাছে আকাশ পথেই পরাজিত পাকিস্তান। অপারেশন সিঁদুরের জেরে উদ্বেগে গোটা দেশ। ভারতের ভয়ে হাঁটু কাঁপছে পাকিস্তানের। কি বলছে পাকিস্তানি নাগরিকরা, শুনুন একবার। आसमान रो पड़ा है, जमीन कांप उठी है, समंदर खामोश हो गए हैं, दरिया अपने आंसुओं में बहने लगे हैं और जंग छिड़ गई है इंडिया पाकिस्तान की। पाकिस्तान ने यहाँ से 4 अपने जंगली जहाज भेजे थे, जिसमें से 2 वापस आ गए और 2 नहीं है। खत्म, गुड बाय, गया। अभी की लाहौर की अपडेट्स ये हैं कि डिफरेंट जगह पे ड्रोन्स फेंके जा रहे हैं, डिफरेंट जगहों पे धमाकों की आवाजें आ रही हैं। यहाँ पे ड्रोन अंदर आ रहे हैं, मतलब इंडिया से अंदर पिंडी तक पहुँच रहे हैं। पिंडी तक पहुँचे कैसे? इतने नालायक आदमी हैं, जाहिल आदमी हैं। पिंडी फूड स्ट्रीट के अंदर जो ड्रोन हमला हुआ है, अंदर जाने की कोशिश की है, कह रहे हैं ये आसमानी बिजली गिरी है। देखिए अर्लियर भी मैंने बता दिया था कि चाइनीज जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है HQ-9, उसको वर्चुअली इनएफेक्टिव, इट इज बीइंग वर्चुअली इनएफेक्टिव। सोचिए 2 दिन पहले हमने हमला किया था 24 टारगेट, हमने 24 टारगेट्स को हमारी प्रिसीशन गाइडेड मिसाइल के साथ टारगेट पे किया था, एक को भी इंटरसेप्ट नहीं कर पाया पाकिस्तान, ये सोचिए। और कल उनकी जो प्रोजेक्टाइल्स थे वो अक्रॉस द बॉर्डर आ रहे थे, सरफेस टू एयर मिसाइल, उसको भारतीय मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने एक तरह से इंटरसेप्ट भी किया। हम करें तो करें क्या, किस दरवाजे पर दस्तक दे, इससे पहले हम मर क्यों नहीं गए, ये दिन देखने से पहले हमें मौत क्यों नहीं आ गई। विदिन 25 मिनट्स दहशतगर्दों की कमर तोड़ दी है। वो जो कमर टूटी दहशतगर्द जो कि पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी फैला रहे थे, यह बात कही जाती थी, तो भारत के अंदर दहशतगर्दी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 25 मिनट के अंदर, 25 मिनट्स के अंदर उन दहशतगर्दों की कमर ऐसे तोड़ी है कि मौलाना मसूद अजहर, चीफ जैश मोहम्मद के चीफ मौलाना मसूद अजहर के फैमिली के 14 लोग इसके अंदर मारे गए हैं। जो शहीद हो रहे हैं उनसे अल्लाह की मुलाकात होगी, दुनिया में उन पर क्या बीती इस पर भी बात होगी। भावलपुर से इस टाइम रिपोर्ट कर रहे हैं आपको कि मौलाना मसूद अजहर साहब के मदरसे में 4 धमाके हो चुके हैं और 5वां धमाका बिल्कुल मेरी आंखों के सामने हुआ है। मैं भावलपुर वारंट चौक पे था इस टाइम जब ये आसमान फुल लाल हुआ है और मैं इधर आया हूँ, तो अभी एक लाइव धमाका देखा गया है। कल रात इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर 24 मिसाइल हमले किए और हैरानगी की बात यह है कि तकरीबन सारे मिसाइल अपने टारगेट के ऊपर जाके लगे। इंडिया ने जो टारगेट सेट किया हुआ था, इंडिया ने वो टारगेट अचीव किया। और इससे बढ़ के हैरानगी की बात यह है कि पाकिस्तान का दिफाई निजाम, हमारा डिफेंस सिस्टम एक भी मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं करता, एक भी मिसाइल को हम रोक नहीं सके। सारे हमले हम रोकने में नाकाम रहे। एग्जैक्ट जो इंडिया ने टारगेट अचीव करना था वो अचीव किया। वो जो कहते हैं ना कि इंडिया ने घुस के मारना था, इंडिया ने वाकई घुस के मारा और हम उसके मिसाइलों को रोक नहीं सके। ये हकीकत है। अब इसको आप ये मत कहें कि जी आप इंडिया की तारीफ कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। भाई जो हकीकत है वो हकीकत है। और हैरानगी की बात यह कि अभी इंडिया ने किसी फौजी तंसीबात को निशाना नहीं बनाया। अभी इंडिया ने हमारे किसी छोमनी के ऊपर, कैंट के ऊपर या किसी ऐसी हसास जगह के ऊपर अटैक नहीं किया। यही 24 के 24 मिसाइल अगर हमारे किसी हसास जगह के ऊपर टारगेट किए जाते तो अब तक तो प्रोग्राम बढ़ चुका होना था। यही अगर GHQ के ऊपर फेंका गया होता तो प्रोग्राम बढ़ चुका होता। या यही किसी और हसास जगह के ऊपर मिसाइल गिराए जाते तो किसने रोकने थे? हम तो रोक ही नहीं सके भाई, एक भी मिसाइल नहीं हम रोक सके। दूसरी अफवाहें ये फैलाई जा रही थी, सारी रात को पाकिस्तानी मीडिया लगा हुआ था, सोशल मीडिया के ऊपर तमाम बूट पॉलिसी लगे हुए थे, वो पाकिस्तान ने इंडिया के जहाज गिरा दी हैं। वो सारी पिक्चर्स मैंने देखी, कोई 8 महीने पुरानी है, कोई 3 साल पुरानी है। हमने इंडिया का वो जनरल हेडक्वार्टर गिरा दिया, पता नहीं क्या गिरा दिया। वो मैंने सर्च किया, वो भी फेक न्यूज फैलाई हुई है। हमारी आर्मी कोई जवाब नहीं दे सकती, ना देगी। ये मैं आपको रिटर्न ही कहने को तैयार हूँ, कोई जवाब नहीं देगी। इन्होंने 71 में जवाब दिया था। 71 में हमारे 90,000 फौजियों को 2500 हिंदू कैदी बनाकर ले गए, उसका इन्होंने जवाब दिया। हम इंसान नहीं हैं, हमें दरिंदा समझा हुआ है। अवाम की बात आपने की, हम ये सब जिंदा लाशें हैं, डेड बॉडियां हैं। कैसे बोले, हमारे जबानों पे ताले लगे हुए, अगर कोई सच बोलता है तो उसकी जबान काट दी। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ एक नई जंग का आगाज किया है, ड्रोन वॉरफेयर। वो पाकिस्तान के तमाम शहरों में ड्रोन भेज रहे हैं जो जाके अपने अपने टारगेट्स को हिट करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर पाक फौज और फजाइया की जानिब से उनको मारकर गिराया भी जा रहा है।
لیکن پاکستانی قوم اس قسم کی وارفیئر کی عادی نہیں ہے. تو لوگوں میں بہت زیادہ افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں, خوف پھیلایا جا رہا ہے, شک ڈالا جا رہا ہے کہ یہ ڈرون کس طرح پاکستان کے اندر آ کر ہمارے شہروں کے اوپر ہٹ کر رہے ہیں, ان کو روکا کیوں نہیں جا رہا. تو اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہ بہت چھوٹے ڈرونز ہوتے ہیں, یہ ریڈارز میں نہیں آتے, پوری دنیا میں یہ استعمال ہو رہے ہیں. روس جیسا ملک بھی, یوکرین بھی تمام تر ایئر ڈیفنس کے باوجود ان کو نہیں روک سکتا. یہ وہ ایرانی ڈرونز کی طرح ہے, شاہد ڈرون جو ایران کا ہے, جو سینکڑوں کی تعداد میں روس روز یوکرین پر فائر کرتا ہے, اسی کی کاپی اسرائیل نے بنائی ہے, انڈیا کو دی ہے, انڈیا اب ہمارے خلاف استعمال کر رہا ہے. یہ نیا ویپن سسٹم ہے, اس سے پہلے ہمارے خلاف کبھی نہیں استعمال ہوا. اور ریڈار سے بچ کے یہ شہروں میں آ جاتا ہے. اس کا علاج یہی ہے کہ اس کو جیم کیا جائے یا مار کے گرایا جائے, الیکٹرانک مین سے بھی, فزیکل مین سے بھی, اور سب کچھ کیا جا رہا ہے. لہٰذا پینک کرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ آ جائیں گے آپ کے شہروں میں. ہمیں معلوم تھی, یہ بات ہم نے پہلے بتائی تھی کہ جنگیں اب شہروں میں ہوں گی. تو پینک کر کے چیخنے اور شور مچانے کے بجائے آرام سے, اطمینان سے, تسلی کے ساتھ رکھو کہ یہ جنگ ہے, لمبی چلے گی. ابھی تو دشمن کے طیارے بھی آئیں گے, ان کے میزائل بھی آئیں گے. ابھی انڈیا نے کیا کیا ہے, ابھی پاکستان کے ڈی جی ایس پی آر تھوڑی دیر پہلے میڈیا پہ آئے تھے, انہوں نے آ کے بتایا کہ انڈیا نے پاکستان کے اندر بہت ساری جگہوں پہ ڈرون حملے کیے ہیں, ڈرون ان کے پاکستان کے اندر آئے ہیں. اور میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ ان کے ڈرون نے پاکستان فوج کے 4 لوگوں کو زخمی بھی کیا, فوج کے, لاہور کے اندر, ان دا سٹی آف لاہور. یہ تھوڑے سے کویسچن تھوڑے سے انکمفرٹیبل ہیں یہ سمجھنے کے لیے کہ پاکستان کیوں ان کو پریمپٹ نہیں کر سکا, وہ پاکستان کی ٹیریٹری میں کیسے آ گئے اور وہ کیسے گھس گئے پاکستان کی ٹیریٹری میں. سوال بنتا ہے کہ انہوں نے کیسے یہ دیکھا کہ وہ پاکستان کی ٹیریٹری میں جا رہے ہیں. اب مجھے یہ پتا چلا, آئی کیم ٹو نو فرام اے فرینڈ فرام لاہور, گجرانوالا, کہ گجرانوالا کے اندر بھی ڈرون انہوں نے مار گرایا پاکستان نے. پھر ایک اور علاقہ ہے گجرات کے نزدیک, ڈنگا اس کو بولتے ہیں, وہاں پہ بھی ایک ڈرون انڈیا کا جو ہے وہ گرا ہے. سو دا پوائنٹ ہیئر از کہ انڈیا نے ڈرون وارفیئر شروع کر دی ہے. انڈین ڈرون پاکستان کے اندر گھوم رہے ہیں اینڈ انڈین جہاز نہیں بیچ رہے, انڈیا جہاز نہیں بیچ رہا. انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمیں جسے وہ کہتے ہیں نا واٹ وی ڈیڈ, ٹھیک ہے جی. اب کیا چیزیں سوچ رہا ہے انڈیا, از موونگ فرام ڈیٹرنس, یہ بڑی اہم بات بتانے لگا ہوں, ٹو کنٹرولڈ ڈومیننس. یہ اس بات کو چل دیکھیں, پہلے انہوں نے ڈیٹرنس کریٹ کی, ٹھیک ہے جی. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اب یہ کنٹرول ڈومیننس چاہتے ہیں, وہ پاکستان کی ایک ڈیفنس کیپیبلٹی کو ٹیسٹ کر رہے ہیں. اب دیکھیں جسے وہ کہتے ہیں نا, پاکستان کا جو چیلنج ہے نا, دس از اسٹریٹجک ناٹ ٹیکٹیکل. یہ اسٹریٹجک چیلنج ہے, ٹیکٹیکل چیلنج نہیں ہے. یہ تھوڑا سا اب سچویشن تھوڑی الرٹ ہو گئی ہے پاکستان, تھوڑا سا پاکستان کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ کر کیا رہے ہیں. انڈیا جو ہے وہ اپنی کنٹرول ڈومیننس رکھنا چاہتا ہے, اس لیے انہوں نے جنگ شروع کر دی ہے, ڈرون وارفیئر میں آ گئے. پاکستانیز یہ سمجھ رہے تھے, پاکستانی لوگ یہ سمجھ رہے تھے, شاید انہوں نے یہ سمجھا کہ ہم اب ہماری باری ہے ٹو ایسکلیٹ, لیکن انڈیا نے دوبارہ ایسکلیٹ کر دیا. انہوں نے پاکستان کو بھاری نہیں دی جی, پاکستان کو انہوں نے بھاری نہیں دی, انہوں نے ایسکلیٹ کر دیا جناب. یہ انڈیا جو ہے وہ کنٹرول ڈومیننس آتا ہے اور وہ اس سلسلے میں پورا کام کر رہا ہے. جہاں پاکستان اس وقت محض جنگ پہ کھڑا ہے اور اس وقت غیر سنجیدگی دیکھی جا رہی ہے کہ کوئی بھی ذمہ دار شخصیت یہاں موجود نہیں ہے, فرسٹ رو اول کا آخر خالی ہے, ایسے وقت میں تو چاہیے تھا کہ آج کا اجلاس صرف اس بات کے لیے مختص ہوتا کہ وہ ہمیں بریفنگ دیتے, ہمیں صورتحال کی تفصیل بتاتے, ہم کہاں کھڑے ہیں. جو اس سے پہلے ہمارے آئی ایس پی آر کے ڈی جی بریفنگ دے چکے ہیں, پریس کانفرنس کر چکے ہیں, عوام کو ذرا براہ راست مطلع کیا جاتا ہے اس ساری صورتحال سے. اس مشکل وقت میں بھی ہمارے ایوان میں میرے خیال میں نہ تو کوئی سنجیدگی ہے, نہ حکومت اس کی طرف کوئی توجہ دے رہی ہے, اور نہ ہمارے ملک کی اس مخصوص حالات کا کوئی سنجیدگی سے نوٹس دے رہی ہے. ہم تو آج ایک خاص سوچ کے ساتھ آئے تھے, ایک خاص جذبے کے ساتھ آئے تھے, ہم نے ڈسکس کرنا تھا اس ساری صورتحال کو, لیکن کس کو سنائیں, کس کو سنائیں آخر. تو اس لیے میں کم از کم ایوان سے جانا چاہتا ہوں اور اس ایوان کا مزید حصہ نہیں بننا چاہتا. مجھے ٹیپو سلطان کے وہ ایک قول یاد آ رہا ہے کہ اگر ایک لشکر جس کا سردار شیر ہو اور اس کے ساتھ لشکر میں گیدڑ ہو تو وہ شیروں کی طرح لڑتے ہیں, اگر شیروں کا لشکر اس کا سردار گیدڑ ہو تو وہ نہیں لڑ سکتے, وہ جنگیں ہار لیتے ہیں. سی این این کی ایک بہت بڑی جرنلسٹ بیٹی ہے, وہ آپ سے پوچھ رہی ہے کہ آپ کے پاس کوئی پروف ہے. وہ پروف کی باتیں کر رہی ہے.
اور یہ کہہ رہا ہے, یہ بندہ کہہ رہا ہے جو اپنے نا یہاں پر منٹلی, اگر اس کلپ کو دیکھو نا غور سے, یہاں پر ان کا منٹلی توازن غائب ہو گیا ہے. 5 fighter jets shot down. Where's the evidence for that, sir? It's all over the social media.